मुझे दुबई आए हुए 6 महीने हो चुके थे। 6 महीने जिन्हें मैंने गिन गिन कर गुजारा। इब्तदाई दिनों में सब कुछ नया लगा। चमकते शीशे, बुलंद बाला इमारतें, तेज धूप और मशीनों जैसी दौड़ती जिंदगी। दिन रात काम में गुजर जाता। पसीना और तन्हाई, बस यही दो चीजें मेरी साथी बन गई। मैं हर हफ्ते घर फोन करता, अम्मी की आवाज सुनता, अब्बा की खांसी की आवाज आती, भाई का शोर सुनाई देता, मगर एक आवाज हमेशा गायब रहती, राबिया की। मैं जब भी कहता अम्मी राबिया कहाँ है, बात करवाए ना, तो जवाब आता कमरे में होगी, सो रही है। और अगर इसरार करता तो बात बदल दी जाती। बेटा, घर के खर्चे बहुत बढ़ गए हैं, तुझे बताना था। फिर शुरू हो जाता वही सिलसिला। दवाइयाँ, फीसें, शादी का सामान, बिजली के बिल, सब कुछ। मैं सुनता रहता। हर बार कॉल खत्म होने पर एक खालीपन महसूस करता। राबिया की खामोशी दिल को चुभती थी। जब मैं गया था इस दिन, राबिया बहुत रोई थी। इसके आंसू मेरे हाथों पर गिरे थे। कह रही थी अदील मत जाओ, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह पाऊंगी। मैंने वादा किया था, 2 साल, बस 2 साल, फिर वापस आ जाऊंगा। मेरा बेटा हसन इस वक्त 1 साल का था। मैंने जाते वक्त इसकी पेशानी चूमी थी, राबिया की आंखों में देखा था और कहा था अपनी दुआ में मुझे याद रखना। वो मुस्कुराई, मगर इस मुस्कुराहट के पीछे एक खौफ छुपा हुआ था। पहला फोन किया तो वो रो रही थी। बोली अदील जल्दी आ जाना, यहाँ सब खाली लगता है। फिर चंद लम्हों में ही अम्मी ने फोन ले लिया। बस बेटा, वो जज्बाती हो जाती है, तुम काम पर ध्यान दो। और इस दिन के बाद वो आवाज जैसे हमेशा के लिए खामोश हो गई। मैं दिन रात काम करता, धूप में पसीने से शराबोर, मशीनों की गूंज में। जब कभी थक कर बैठता तो राबिया का चेहरा आंखों में आ जाता। मैं सोचता काश आज वो मेरे सामने होती, एक कप चाय देती, कहती थक गए हो ना। मगर वो लम्हे ख्वाब बन गए। 3 साल गुजर गए। मैंने लाख कोशिश की, मगर राबिया से बात ना हो सकी। अम्मी हर बार बहाना कर देती, कहती अब तो वो अपनी मर्जी करती है, कभी मैके चली जाती है, कभी किसी से बात नहीं करती। मेरे दिल में खदशा उठता, क्या वो बदल गई है। फिर खुद ही छिड़क देता, नहीं वो ऐसी नहीं, मैं इसे वैसे ही याद रखता जैसा छोड़कर आया था। हंसती मुस्कुराती, हसन के गाल चूमती, गुलाबी दुपट्टे में लिपटी हुई। एक दिन मैंने जिद की, अम्मी आज राबिया से बात करवाएं, चाहे नाराज हो जगा दें। अम्मी ने फोन दिया, राबिया की आवाज आई, मगर अजनबी। कहिए क्या काम है। मैं चौंक गया। राबिया, ये तुम हो? नाराज हो मुझसे? बोली नहीं अदिल, बस मसरूफ हूँ, हसन को संभालना है। मैं बोला बस तुम्हारी आवाज सुननी थी। कहने लगी सुन लेना, अब फोन रखो। और फोन बंद कर दिया। मैं कुछ देर खाली हाथ मोबाइल देखता रहा। वही हाथ जिनसे कभी इसके आंसू साफ किए थे, आज बिल्कुल बेबस लग रहे थे। अम्मी ने एक बार कहा था, देख अदिल, हमने तेरी पसंद मान ली, अब ऐसा ना हो कि बीवी के लिए माँ बहनों को भूल जा। मैंने कहा था ऐसा कभी नहीं होगा अम्मी, और वाकई मैंने कभी इनका दिल दुखाने की कोशिश नहीं की। मगर मैं ये शायद भूल गया था कि बीवी भी दिल रखती है, वो भी अपनी जगह चाहती है। अम्मी के हर लफ्ज पर मैं खामोश रहता। अगर वो राबिया को कुछ कहती तो मैं समझाता नहीं था, कहता अम्मी है बर्दाश्त कर लो। और यही खामोशी एक दिन फासला बन गई। 5 साल गुजर गए। जब वतन लौटने का वक्त आया तो दिल खुश था, सोचा अब सब ठीक कर दूंगा, राबिया को गले लगाकर सब दुख दूर कर दूंगा। अम्मी का फोन आया, अदील नादिया का रिश्ता तय हो गया, जहेज की तैयारी करो। मैंने कहा अम्मी मैं तो हर महीने पैसे भेजता रहा, वो कहाँ गए? बोली बेटा तुम्हें क्या पता घर के खर्चे बहुत होते हैं, और तुम्हारी बीवी के खर्चे कम हैं क्या? मैं खामोश हो गया, मगर दिल में चुभन थी। जब घर पहुंचा तो सब इस्तकबाल को मौजूद थे, अम्मी अब्बा, बहन बहनोई भाई, बस राबिया नहीं थी। मैंने कहा अम्मी वो क्यों नहीं आई? बोले कितनी बार कहा मगर नहीं मानी, अपनी जिद पर है। मैं घर आया, दरवाजा इसने नहीं खोला। चेहरा देखकर नजरें झुका ली,
کچن میں چلی گئی۔ رات میں جاگتا رہا۔ جب وہ کمرے میں آئی تو میں نے کہا رابعہ 5 سال ہو گئے، بات کیوں نہیں کرتی؟ وہ چپ رہی۔ میں نے دبئی کی باتیں سنائی، محنت، اکیلا پن، یادیں۔ وہ بس سنتی رہی، کوئی جواب نہیں۔ اگلے دن وہ معمول کے کاموں میں مصروف تھی۔ ناشتہ بناتی، حسن کو اسکول بھیجتی، برتن دھوتی۔ میں نے کہا آؤ میرے ساتھ ناشتہ کرو۔ امی بولی واہ بھائی، بیوی نے 2 دن کچن میں کام کیا تو یاد آ گئی۔ ماں نے برسوں خدمت کی، کبھی یاد نہیں آئی؟ میں خاموش رہا۔ رابعہ نے کچھ نہیں کہا، بس مسکرائی۔ وہ مسکراہٹ جو آنکھوں تک نہیں پہنچی۔ وقت گزرتا گیا، میں نے فیکٹری بنائی۔ چھوٹی بہن سعدیہ روٹ کر مائکے آ گئی کہ اب سسرال نہ جاؤں گی، سب کے کام کرنے پڑتے ہیں، مجھے الگ گھر لے کر دیں۔ سعدیہ کو ماں کے کہنے پر اوپر کے پورشن میں کمرہ، کچن اور باتھ روم بنا دیا، اوپر والے حصے میں رہنے دیا۔ اس کا شوہر بیکار تھا، مگر امی کہتی داماد ہے، عزت رکھو۔ میں کچھ نہ کہتا، بس دل ہی دل میں جلتا رہتا۔ داماد کے لیے روز الگ سے سالن بنتا۔ اب بہنوئی کو میری فیکٹری میں مینیجر بننا تھا۔ ماں بضد تھی، میں خاموش تھا کیونکہ گھر کی طرح بہنوئی فیکٹری پر بھی قبضہ کر لیتا۔ بقرعید سے 1 رات پہلے رابعہ 3 بجے تک سب کے کپڑے استری کرتی رہی۔ میں نے کہا بس کرو، آرام کر لو۔ بولی سب کے کپڑے رہ گئے ہیں، صبح جب عید کی نماز پڑھ کر آیا تو دیکھا وہ خود وہی پرانے کپڑوں میں تھی۔ میں نے کہا نئے کپڑے کیوں نہیں پہنے؟ بولی کس کے لیے پہنوں؟ یہاں کون دیکھتا ہے؟ میں جھنجھلا گیا۔ رابعہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ وہ دھیرے سے بولی میرا دل مر گیا ہے عدیل۔ 5 سال میں امی کہتی رہی کس کو دکھانے کے لیے تیار ہوتی ہو؟ شرم نہیں آتی؟ انہوں نے میک اپ دوپٹے سے صاف کیا، چوڑیاں توڑی، اور میں نے آخر میں خود کو توڑ دیا۔ میں کچھ نہ کہہ سکا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو گرے مگر وہ خاموش رہی، جسے رو کر بھی کچھ کہنے کی اجازت نہیں۔ کچھ دن بعد میں نے فیصلہ کیا، ایک الگ گھر کرائے پر لیا۔ رابعہ اور حسن کو وہاں لے گیا۔ امی ناراض ہو گئی۔ واہ بھائی، اب بیوی کا غلام بن گیا ہمارا بیٹا۔ میں خاموش رہا کیونکہ میں جان چکا تھا دنیا ہر اس مرد کو بیوی کا غلام کہتی ہے جو انصاف کرتا ہے۔ نیا گھر چھوٹا تھا مگر پرسکون۔ پہلی رات میں نے دیکھا رابعہ چپ چاپ صوفے پر بیٹھی کھڑکی سے چاند دکھ رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے کہا یہ گھر تمہارا ہے رابعہ، اب کوئی تمہیں تانا نہیں دے گا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی، پھر کہا دل تم جانتے ہو میں ہر رات سوتی تھی تو اللہ سے بس یہی دعا مانگتی تھی کہ کبھی ایک دن ایسا آئے جب تم مجھے دیکھ کر کہو رابعہ تم میری ہو۔ میں نے اس کے ہاتھ تھام لیے۔ میں کہتا ہوں تم میری ہو اور ہمیشہ میری رہو گی۔ زندگی آہستہ آہستہ بدلنے لگی۔ رابعہ کے چہرے پر وہی پرانی روشنی لوٹ آئی۔ وہ حسن کے ساتھ ہنستی، باتیں کرتی، کپڑوں میں رنگ آنے لگا۔ میں نے کہا چلو باہر چلتے ہیں۔ بولی امی ناراض ہوں گی۔ میں نے کہا رابعہ اب ہم کسی کے قیدی نہیں، ہم پہلی بار پارک گئے۔ حسن جھولے پر ہنس رہا تھا اور رابعہ میری طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ اس لمحے میں نے محسوس کیا یہی سکون ہے، یہی زندگی ہے۔ ایک دن میں نے فیکٹری میں کام کرتے ہوئے اپنی جیب میں ایک پرچی دیکھی۔ رابعہ کا خط تھا۔ اس نے لکھا تھا عدیل میں تم سے ناراض نہیں تھی، بس ٹوٹ گئی تھی۔ تمہارے پیچھے ایک بہو، ایک ماں، ایک عورت، سب مر گئی تھی، مگر آج جب تم نے میرا ہاتھ تھاما ہے میں دوبارہ زندہ ہو گئی ہوں۔ شاید یہی محبت ہے جو وقت کے بعد بھی دل میں سانس لیتی رہتی ہے، تمہاری رابعہ۔ میں نے وہ خط سینے سے لگا لیا، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ پھر میں نے دل ہی دل میں کہا رابعہ تم صرف میری بیوی نہیں، میری دعا ہو۔ کچھ ماہ بعد میں رابعہ کو عمرے پر لے گیا۔ مدینے کی گلیوں میں چلتے ہوئے وہ مسکرا رہی تھی۔ بولی یہی سکون ڈھونڈتی تھی عدیل، تمہارے ساتھ۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور سوچا کاش ہر عدیل وقت پر سمجھ جائے کہ بیوی صرف ذمہ داری نہیں ہوتی، وہ احساس، قربانی اور زندگی کا دوسرا نام ہے۔ اور اگر وقت پر سن لی جائے تو کبھی کسی خاموش فریاد کو جنم نہیں لینا پڑتا۔